بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين وقال في موضع آخر وإنك لعلى خلق عظيم صدق الله العظيم محترم بھائیو دوستو بزرگو اللہ تبارک و تعالی نے دنیا میں پیدا ہونے والے ہر انسان کے اندر کچھ صفات رکھی ہے، یا تو اچھی صفات ہے یا بری صفات ہے، اچھی عادتیں ہوتی ہیں یا بری عادتیں ہوتی ہیں۔ غرض یہ ہے کہ فطری طور پر اللہ نے ہر انسان کے اندر کچھ نہ کچھ عادتیں رکھی ہوتی ہیں۔ جس آدمی کے اندر اچھی عادتیں ہیں وہ اخلاق حسنہ ہے، اور اگر بری عادتیں ہیں تو وہ اخلاق رذیلہ ہے، اخلاق سیئہ ہے۔ میرے اور آپ کے آقا جناب نبی کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دنیا میں آ کر یہ پیغام دیا کہ انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، کہ مجھے اللہ تبارک و تعالی نے اخلاق کی تکمیل کے لیے، یعنی اخلاق حسنہ کی تکمیل کے لیے دنیا میں بھیجا گیا۔ اب اس بات کو ہم سمجھے کہ جب آقا نامدار جناب نبی کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت دنیا میں تشریف لائے اور آپ کو اللہ نے نبوت سے سرفراز فرمایا، اس وقت جہالت کا دور تھا، گمراہی کا دور تھا، لوگ ایک دوسرے کے دشمن تھے۔ آپ نے جب آ کر اس دین کی دعوت دی اور اخلاق کی تعلیم دی تو لوگوں میں اسلام پھیلا اور اسلام عام ہوا، اور اسی بنا پر صحابہ کی ایک جماعت تیار ہوئی۔ محترم بھائیو دوستو بزرگو، اخلاق جو ہے بہت بڑی چیز ہے، جس کی وجہ سے آدمی اپنی محبت دوسرے آدمی کے دل میں داخل کر دیتا ہے، اور اسی اخلاق کی بنیاد پر اگر میرے اور آپ کے اخلاق اچھے نہیں ہیں تو مجھ سے محبت کرنے والا آدمی بھی نفرت کرتا ہو جائے گا۔ اور اخلاق کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ایک آدمی دوسرے آدمی سے ہنسی خوشی کے ساتھ مل لے، خندہ پیشانی کے ساتھ پیش آئے اور ہنسی ہنسی بات کرنے لگے، جبکہ اس کے دل میں اس سامنے والے آدمی کے بارے میں کینہ ہے، حسد ہے، بغض ہے، عداوت ہے، تو اس کو اخلاق نہیں کہا جائے گا۔ اخلاق بہت ساری خوبیوں کا نام ہے، قناعت ہے، اخلاص ہے، تواضع ہے، خیرخواہی ہے، ہمدردی ہے، سخاوت ہے، صلہ رحمی ہے، یہ تمام باتیں اخلاق میں داخل ہے۔ آج میرے اور آپ نے اخلاق کے لفظ کو بہت محدود سمجھ لیا ہے کہ آدمی کسی کے ساتھ اچھے طریقے سے ملے اور اچھے طریقے سے پیش آئے، اس کا نام اخلاق حسنہ ہے، اور اگر سامنے والے آدمی کو گالی دے تو اس کا نام اخلاق سیئہ ہے۔ اخلاق کا تعلق، اخلاق حسنہ کا تعلق باطنی کیفیات سے ہے، کہ آدمی کے دل کی کیفیات کا نام اخلاق ہے۔ اس کو آدمی سمجھے، ایک آدمی حقیقت میں اپنی ذات کو یہ سمجھتا ہے کہ جو کچھ اللہ نے مجھے علم دیا، جو کچھ اللہ نے مجھے دولت دی، جو کچھ اللہ نے مجھے مال دیا، وہ اس میں میری کوئی حقیقت نہیں، صرف اللہ کی طاقت ہے اور اللہ کی ذات ہے، اللہ نے مجھے دیا ہے، اور اللہ نے مجھے دیا ہے
تو اللہ کے حکم کے مطابق میں اس کو استعمال کروں گا اور لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کروں گا، تو اس کا نام تواضع ہے۔ اگر یہی مال اور یہی علم اور یہی دولت، یہی مرتبہ، یہی عہدہ آدمی کے اندر بڑائی پیدا کر دے تو وہ آدمی سامنے والے آدمی کے ساتھ بد اخلاقی سے پیش آئے گا۔ اگر مجھے کوئی بات بتانی ہے تو میں پہلے بہت سے نخرے برداشت کروں گا، پھر اپنی بات بتاؤں گا، اس لیے کہ میرے اندر تواضع نہیں ہے، تکبر ہے۔ میرے پاس مال ہے، مجھے کسی کو مال دینا ہے، کسی کی ضرورت کو پورا کرنا ہے، اور میرے اندر ہمدردی اور خیر خواہی نہیں ہے، تو میں اپنے مال کو دوں گا لیکن بہت مشکلی اور پریشانی کے بعد سامنے والے کی مدد کروں گا، تو اس کا نام تواضع نہیں ہے، اس کا نام تکبر ہے۔ تو تواضع اچھے اخلاق ہے اور تکبر اخلاق سیئے ہے، برے اخلاق ہے، آدمی اس کو سمجھے۔ ایک آدمی قناعت کرتا ہے کہ حلال طریقے سے مجھے کوئی چیز بغیر پریشانی کے ساتھ مل جائے کہ جس میں حرام طریقے سے مجھے کام کرنا نہ پڑے، تو یہ قناعت ہے۔ اور اگر لوگوں سے مانگ کر اور لوگوں کے بھیک مانگ کر اور برے طریقے سے غصب کے طریقے سے چھین کر یا چوری کر کے اگر میں مال کو حاصل کرتا ہوں تو یہ اخلاق سیئہ ہے، بری عادت ہے۔ اور اگر بغیر کسی پریشانی کے حلال طریقے سے مجھے مال حاصل ہو جاتا ہے محنت کر کے، تو یہ اچھی عادت ہے۔ ہمیں اس بات کو سمجھنا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ما اثقل شیء فی میزان المؤمن یوم القیامۃ حسن الخلق، کہ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ وزنی چیز جو ہوگی وہ اچھے اخلاق ہوں گے۔ اور جیسا کہ میں نے پہلے آپ کو بتلایا کہ اچھے اخلاق اور برے اخلاق کیا چیز ہے، انہی میں سے ایک اخلاص ہے اور ایک ریاکاری ہے۔ میں نے جو روایت بیان کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، اس کے بارے میں بعد میں بات کرتا ہوں۔ پہلے اس بات کو سمجھے کہ اخلاص اور ریاکاری، اخلاص یہ اخلاق حسنہ ہے، آدمی کی اچھی عادت ہے، اور ریاکاری آدمی کی بری عادت ہے۔ اور اخلاص کی وجہ سے سارے اعمال کی قبولیت اللہ کے نزدیک ہوتی ہے۔ اب اس بات کو سمجھے کہ جو روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ وزنی چیز جو ہوگی وہ اچھے اخلاق ہوں گے۔ اگر میرے اور آپ کی زندگی میں اخلاص ہے، نماز میں اخلاص ہے، روزے میں اخلاص ہے، زکوٰۃ میں اخلاص ہے، دیگر اعمال حسنہ میں اخلاص ہے، تو معلوم ہوا میرے اندر اچھی عادت ہے، اور اچھی عادت ہے تو معلوم ہوا کہ چاہے نماز ہو، روزہ ہو، ہر وہ عمل جس میں اخلاص ہے وہ قیامت کے دن وزن رکھے گا۔ ورنہ آدمی کو یہ شبہ ہو سکتا کہ نماز ہے، روزہ ہے، کیا اس سے بھی زیادہ وزنی اچھے اخلاق؟ تو اچھے اخلاق کا مطلب اچھی عادت، اور اچھی عادت میں اخلاص کا بھی شمار ہوتا ہے، اور اخلاص کے بغیر انسان کا کوئی عمل قابلیت نہیں رکھتا، قبولیت نہیں رکھتا۔ اور ریاکاری اس کے برعکس جو ہے وہ بہت خطرناک چیز ہے، جس کے بارے میں روایتوں میں آتا ہے کہ جو آدمی ایک عمل بھی ریاکاری کے ساتھ کرتا ہے اور اللہ کی ذات کے علاوہ دوسرے کو شریک کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے عمل کو قیامت کے دن پھینک دیں گے، کوئی اس کا یہ عمل کوئی کام نہیں دے گا۔ میرے بھائیو، دوستو، بزرگو، آج کے انسانی معاشرے میں اور ایک انسان دوسرے انسان کو ملتا ہے اور اس سے اچھی طریقے سے گفتگو کرتا ہے اور اس کے جو آپس میں ملنے جلنے میں جو تعلقات ہوتے ہیں، جو معاملات پیش آتے ہیں، اس میں سب سے زیادہ اچھی عادت جو ہے وہ صلہ رحمی ہے اور خیر خواہی ہے۔ چاہے ایک باپ اپنے بیٹے کے ساتھ صلہ رحمی کرے، چاہے اپنے رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرے، چاہے ایک شوہر بیوی کے ساتھ صلہ رحمی کرے، چاہے ایک عام آدمی عام مسلمان کے ساتھ یا غیروں کے ساتھ صلہ رحمی کرے، چاہے ایک شاگرد ایک استاد شاگرد کے ساتھ صلہ رحمی کرے، چاہے ایک آقا اپنے غلام کے ساتھ صلہ رحمی کرے، یہ اچھی عادت ہے۔ اور جو صلہ رحمی کرتا ہے اللہ تعالیٰ کل قیامت کے دن اس کو اپنے ساتھ ملا لیں گے۔
جو دنیا کے اندر خاندانوں کو ملائے گا، صلہ رحمی کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کو کل ملا دیں گے اور اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخلہ دیں گے۔ میرے بھائیو، دوستو، بزرگو، تین چیزیں ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ جو آپ پر ظلم کرے اسے معاف کر دے، اور جو آپ سے قطع تعلقی کرے اس سے صلہ رحمی کرے، اور جو آپ کے ساتھ بدسلوکی کرے اس کے ساتھ اچھا سلوک کرے۔ یہ بھی اخلاق حسنہ ہے، اور یہ تین چیزیں، یہ تین اچھائیاں اور یہ تین برائیاں عام طور پر معاشرے میں سامنے آتی ہے کہ ایک آدمی اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے تو وہ لوگوں پر ظلم کرتا ہے۔ تکبر ایک ایسی چیز ہے کہ اس کی وجہ سے بہت ساری برائیاں اور اخلاق سیئیاں آدمی کی ذات سے وجود میں آتے ہیں۔ وَعْفُ عَمَّنْ ظَلَمَكْ، کہ جو آپ پر ظلم کرے اسے معاف کر دے۔ اگر مجھ پر کسی نے زیادتی کی ہے، ہمارے ساتھ کسی نے زیادتی کا معاملہ کیا ہے، تو اخلاق رسول یہ کہتے ہیں کہ اسے معاف کر دیا جائے۔ آج تو یہ ہوتا ہے کہ آدمی، جو طاقتور آدمی ہے، جو بہادر آدمی ہے مال کے اعتبار سے، عہدے کے اعتبار سے، وہ ظلم کرتا ہے اور وہ ظالم بن کر بیٹھا رہتا ہے۔ تو ایسے لوگوں کے بارے میں تو بہت ہی برا حشر ہے۔ ان اللہ لا یحب الظالمین، بے شک اللہ تعالیٰ ظلم کرنے والوں کو پسند نہیں فرماتے۔ اور جو آپ کے ساتھ برا سلوک کرے اس کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ ایک آدمی دکان کو لے کر بیٹھا ہے اور اپنی دکان اس کو چلانی ہے، اس کی دکان کی آمدنی کو بڑھانا ہے اور دکان کی آمدنی کو اور زیادہ کرنا ہے، تو ظاہر سی بات ہے وہ اپنے گاہک کے ساتھ اچھا سلوک کرے گا۔ اگر وہ اچھا سلوک نہیں کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو دنیا ہی میں بدلہ دیتے ہیں کہ اس کی دکان کی گاہکی کو اللہ تعالیٰ کم کر دیتے ہیں۔ تو یہ ضرورت ہے اس بات کی کہ ایک دکان پر بیٹھنے والا اور بیپار کرنے والا، تجارت کرنے والا، اپنے مشتری کے ساتھ، اپنے خریدار کے ساتھ اچھا معاملہ کرے، اچھا سلوک کرے۔ میرے بھائیو، دوست، بزرگو، میں اور آپ اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی کہلاتے ہیں، اور امتی ہونے کے ناطے میرے اور آپ کے نبی ہوئے، اور اس دنیا میں ان سے بڑھ کر اور اللہ کے علاوہ ان کے بعد ان کا نمبر آتا ہے۔ تو انہی کے نقش قدم پر ہمیں اپنی زندگی کو گزارنا ہے اور آگے بڑھنا ہے۔ لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا، کہ اس آیت میں صاف صاف یہ بات بتلا دی گئی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں بہترین نمونہ رکھا ہے، اچھے اخلاق رکھے ہیں، لیکن ان لوگوں کے لیے جو آخرت کے دن اللہ کی ملاقات کی امید رکھتے ہیں اور جو اللہ کی ملاقات سے ڈرتے ہیں اور ان کے دل میں یہ خشیت ہے اور یہ ڈر ہے کہ مجھے ایک نئے دن اللہ کے دربار میں حاضر ہونا ہے، اور جو کثرت سے اللہ کا ذکر کرتے ہیں۔ میرے بھائیو، دوستو، بزرگو، ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق حسنہ پر نظر ڈالیں۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو آپ کے خادم تھے، وہ خود فرماتے ہیں کہ 10 سال میں آپ کی خدمت میں رہا، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی موقع پر مجھ سے یہ نہیں کہا کہ انس، آپ نے یہ کام کیوں کیا اور آپ نے یہ کام کیوں نہیں کیا۔ بلکہ ایک موقع پر حضرت انس فرماتے ہیں کہ ایک موقع پر مجھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک کام بتلایا، تو میں اس کام کے لیے نکلا، دیکھا کہ محلے میں بچے کھیل رہے تھے، میں بھی ان کے ساتھ کھیل میں پڑ گیا، چھوٹی عمر کے تھے، اور تھوڑی دیر ہو گئی کھیلنے میں، پیچھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، فرمایا یا انیس، پیار اور محبت کے انداز میں کہا، ڈانٹا نہیں،
आपको तंबी और तंबी नहीं की बल्कि प्यार से कहा या उन्हें कि जिस काम का मैंने तुम्हें हुक्म दिया था वो काम हो चुका, जाइए वो काम कर लीजिए। तो देखिए एक आका जो है अपने गुलाम के साथ, अपने खादिम के साथ, अपने नौकर के साथ किस तरह बर्ताव करे वो मेरे और आपके आका ने सिखलाया। एक आदमी दुकान लेकर बैठा है और उसकी दुकान में दो चार आदमी मुलाजमत करने वाले हैं, खादिम हैं, नौकर हैं, जरा सी कुछ ऊंच नीच हो गई उसको डांट देता है, दूसरे ग्राहक के सामने डांट देता है। अब वो डांटने का असर ये होता है कि उसके दिल में तकलीफ होती है और जाहिर सी बात है एक मुसलमान दूसरे मुसलमान को तकलीफ पहुंचाएगा तो अल्लाह उसके कारोबार में बरकत कहां उतारेगा। इसलिए जरूरत है इस बात की एक आका और एक मालिक, चाहे वो दुकान का मालिक हो या किसी चीज का जिम्मेदार हो, उसके लिए बात की जरूरत है कि वो अपने माताहतों के साथ, अपने गुलामों के साथ, अपने खादिमों के साथ नरमी के साथ पेश आए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब फतह मक्का का मौका था, आप फातिहाना मक्का में दाखिल हो रहे हैं, लेकिन उस मौके पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा को दुश्मनों ने जो तकलीफें पहुंचाई है, बहुत ज्यादा तकलीफें पहुंचाई, और सहाबा यूं समझने लगे कि आज तो जो है इनसे बदला लेने का दिन है, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूंकि वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन कि हमने आपको तमाम जहां वालों के लिए रहमत बनाकर भेजा, इस बुनियाद पर, अच्छे अखलाक की बुनियाद पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बजाय इसके बदला लेने के क्या फरमाया कि अल्यौम यौमुल मरहमा, कि आज रहमत का दिन है, आज आज़ादी का दिन है, जाओ आज तुम आज़ाद है, ला तसरीब अलैकुमुल यौम, आज तुम्हारी कोई पकड़ नहीं। एक मौके पर हजरत ज़ैनब जो आपकी बेटी है, आपकी बेटी थी, उनका निकाह अबुल आस से हुआ। अब वो हजरत ज़ैनब को लेकर जा रहे आपके घर से दिन के मौके पर, यानी दिन के वक्त, रात के वक्त नहीं। अब उधर जो है अहमार बिन अस्वद उस वक्त जो इस्लाम नहीं लाए थे और अबू सुफियान, दोनों को पता चला तो कहा ये तो हमारी इज्जत का सवाल है कि दिन दहाड़े हमारे सामने जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी हमारी बस्ती से निकल जाए, ये कैसे हो सकता है। तो उन्होंने उनको तकलीफ पहुंचाई और एक तीर मारा अहबार बिन अस्वद ने, तो जो ऊँटनी पर हजरत ज़ैनब बैठी थी वो तीर उस ऊँटनी को लगा, वो ऊँटनी गिर गई, जिसकी वजह से हजरत ज़ैनब भी गिर गई और उस वक्त वो हामिला थी तो उनका हमल भी गिर गया और बहुत ज़्यादा तकलीफें उठानी पड़ी। अबू सुफियान ने कहा कि अब आप अपना सफ़र आगे नहीं कर सकते, जाओ वापस अपने घर चले जाओ, रात में सफ़र कर लेना। और चूंकि बहुत लंबा सफ़र था, तवील सफ़र था, बहुत परेशानियों के बाद अपने घर पहुंचे। लेकिन उसके बाद मेरे भाइयों, दोस्त, बुजुर्गों, हम जो है अपने आका जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान जाइए कि वही अहबार बिन अस्वद जिसने हजरत ज़ैनब को इतनी ज़्यादा तकलीफ पहुँचाई थी और तीर मारा था, और तीर मारने की वजह से उनको जो तकलीफ पहुँची थी वो हमारे सामने है, उसके बावजूद जब वो इस्लाम में दाखिल हो गए तो आपने फरमाया कि मैंने अहबार के उस कसूर को माफ़ कर दिया जो उसने मेरी लड़की के साथ किया था। मेरे भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, आज आदमी जितना भी बड़ा हो जाए दुनियावी एतबार से, लेकिन जब तक उसकी ज़ात के अंदर अच्छी आदतें नहीं होगी, अच्छी चीज़ें और अच्छी बातें पैदा नहीं होगी, उस वक्त वो अपनी ज़िंदगी का कदम आगे सही माना में नहीं बढ़ा सकता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया और इस बात को जगह जगह फरमाया कि तुम में बेहतर वो है जो अच्छे अखलाक वाला हो, और क़यामत के दिन सबसे ज़्यादा वज़नी अच्छे अखलाक होंगे, अच्छी आदतें होगी, जैसा मैंने पहले अर्ज़ किया।
اور میں نے جو آیت کریمہ پڑھی وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ کہ تم اپنے رب کے طرف جو راستے جانے والے ہیں مغفرت کے اور رحمت کو ڈھونڈنے کے ان راستوں کو تلاش کرو اور ان راستوں پر دوڑو یعنی اعمال حسنہ اخلاق حسنہ والے راستوں کو اختیار کرو اور ایسے راستوں کو اختیار کرو جو تمہیں جنت تک پہنچا دے۔ جنت کی بات ہے تو ایک بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہ میں ضامن بنتا ہوں، میں ذمہ داری لیتا ہوں جنت میں بڑے گھر کے دلانے کی، ایسے آدمی کو جو اچھے اخلاق رکھنے والا ہے، لمن حسن خلقہ، کہ میں ایسے آدمی کو جنت میں ایک گھر کے دلانے کا ذمہ دار بنتا ہوں، ضامن بنتا ہوں کہ جس نے اپنی زندگی کے اندر اچھے اخلاق پیدا کیے۔ ظاہر سی بات ہے کہ جنت کا مل جانا ہر ایک کے بس میں نہیں ہے، کہ جنت ہر ایک کو حاصل ہو جائے کسی کو پتا بھی نہیں ہے۔ میرے بھائیو، دوستو، بزرگو، تو جب اتنی بڑی بات ہے کہ اچھے اخلاق کی بنیاد پر اللہ تبارک و تعالی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت میں گھر دلانے کی ضمانت لی ہے، تو پھر ہم اچھے اخلاق پیدا کیوں نہ کریں؟ ہر چیز میں ہمیں اپنے آپ کو آگے بڑھانا ہے، اور یہ بات اس بات کا بھی ہمیں بخوبی اندازہ ہونا چاہیے کہ اسلام جو پھیلا ہے دنیا میں، اسلام جو عام ہوا ہے، تلواروں سے عام نہیں ہوا، اچھے اخلاق کے ذریعے اسلام پھیلا ہوا ہے۔ میرے بھائیو، دوستو، بزرگو، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی آپ کو بھی اخلاق حسنہ، اچھے اخلاق اور اچھی عادتیں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اپنی زندگی سے اخلاق سیئہ اور بری عادتیں نکالنے والا بنائے، اور آئندہ آنے والی نسلوں میں بھی ہمیں اس کام کو کرنا ہے، اس پیغام کو پہنچانا ہے کہ ہم اپنی اولاد کے اندر بھی اچھے اخلاق پیدا کریں۔ باہر کے فتنے کے ماحول میں ہماری اولادیں رہتی ہیں، وہ اخلاق سیئہ والی ہو جاتی ہے، نہ انہیں بڑے کی تمیز ہے، نہ اور کسی کی چیز کی تمیز ہے، نہ اچھے کی تمیز، نہ برے کی تمیز، نہ کسی کا ادب ہے، نہ کچھ ہے۔ اس لیے میرے بھائی، دوستو، بزرگوں، ضرورت ہے اس بات کی ہم خود بھی اچھے اخلاق پیدا کریں اور اپنی اولاد میں بھی اچھے اخلاق پیدا کرنے کی فکر کریں۔ اللہ تعالیٰ جو باتیں کہی گئی، سنی گئی، مجھے بھی آپ کو بھی تمام کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔